अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग बात करेंगे भारत की मईशत की और इस सवाल की कि आम आदमी की जेब पर दबाव क्यों बढ़ रहा है। दोस्तों, आजकल बहस बहुत सी चीज़ों पर हो रही है। सियासत पर बहस हो रही है, मजहबी मौज़ूआत पर बहस हो रही है, बैरूनी दौरों पर बहस हो रही है, लेकिन एक बहुत अहम सवाल पीछे रह गया है। हमारी मईशत में क्या चल रहा है, हमारी जेब से पैसा क्यों निकलता जा रहा है, महंगाई क्यों बढ़ रही है, रुपया क्यों कमज़ोर हो रहा है और गैर मुल्की सरमायाकार भारत से पैसा क्यों निकाल रहे हैं। ये सवाल बहुत है। सबसे पहले एक आसान बात समझिए। कोई भी मुल्क दुनिया के साथ दो तरह से लेन देन करता है। एक होता है इंपोर्ट और एक होता है एक्सपोर्ट। इंपोर्ट का मतलब है हम बाहर से सामान खरीदते हैं और एक्सपोर्ट का मतलब है हम अपना सामान बाहर बेचते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया मामला। भारत की मुश्किल यह है कि हम बाहर से ज़्यादा खरीदते हैं और बाहर को बेचते हैं कम। तो इस लिहाज से यानी डॉलर ज़्यादा बाहर जाता है और डॉलर कम अंदर आता है। इस कमी को पहले गैर मुल्की सरमायाकार पूरा कर देती थी। ये समझ जाइए। हम लोगों को जो है जितना भी ये सामान है तो बाहर की दुनिया से ज़्यादा सामान ख़रीदते हैं। अब बाहर वाले जो है रुपया कबूल नहीं करते हैं, वो कबूल करते हैं डॉलर, और हम लोग जो है बेचते हैं डॉलर में तो वो कम रहता है और ख़रीदते हैं वो ज़्यादा रहता है। तो अगर हम लोग जो है 10 लाख रुपये का जो है अगर सामान ख़रीदे तो 5 ही लाख का बेचे, तो आप समझिए कि 5 लाख का तो हमको डॉलर की ज़रूरत पड़ गई। तो अब पहले ये पूरा कैसे होता था? पहले ये पूरा होता था कि बाहर के जो इन्वेस्टर होते थे सरमायाकार, वो यहाँ का आके इन्वेस्ट कर देते थे, तो वो कमी पूरी हो जाती थी, जिसकी वजह से खलता नहीं था। यही असल फंडा, ये समझ जाइए। इस कमी को पहले गैर मुल्की सरमायाकार पूरा कर देते थे कि हमें डॉलर की कमी नहीं होती थी। बाहर से सरमायाकार भारत में पैसा लगाते थे, फैक्ट्री लगाते थे, कंपनियों में सरमाया लगाते थे, शेयर मार्केट में पैसा लगाते थे। इससे डॉलर भारत में आता था और रुपया पर दबाव कम रहता था। यहाँ तक मामला क्लियर हो गया। तो असल हमारे जो है प्रॉब्लम क्या है? एक तो बेसिक फैक्ट है कि इसको हम कम अभी तो नहीं कर सकते। जो फैक्ट है कि हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट कम करते हैं। चाइना जो है इंपोर्ट कम करता है, एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है। इस लिहाज से उसके पास डॉलर भरमार है, हमारे पास डॉलर की कमी है। अब डॉलर की कमी कैसे पूरी होती है? इन्वेस्टर आ जाते थे। अब इन्वेस्टर जो है आना बंद हो गए हैं, बल्कि इन्वेस्टर जो पैसा लगा चुके थे उसको निकालना शुरू कर दिए हैं। ये समझ जाइए 2016 से शुरू हो गया है। तो ये आप समझिए इस जंग की वजह से नहीं मामला है, ये 2016 ही से शुरू हो गया था। अब यहाँ दो अल्फाज समझिए। एक है एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इसका मतलब कोई बैरूनी कंपनी भारत में फैक्ट्री लगाए, प्लांट लगाए, दफ्तर खोले, लोगों को नौकरी दे। ये लंबे वक्त की मजबूत सरमायाकारी होती है। तो आप समझिए कि टेस्ला है एलॉन मस्क का, उसने आके यहाँ एक प्लांट लगा दिया, तो आप करोड़ों रुपया की डॉलर जो है वो यहाँ पे इन्वेस्ट हो गया। दूसरा है एफपीआई या एफआईआई। ये शेयर मार्केट, बॉन्ड्स और मालियाती बाजार में आने वाला पैसा है। यानी ये समझिए कि आना जाने वाला है, यानी परमानेंट वाला नहीं है, या लॉन्ग टाइम के लिए नहीं है, टेम्पोररी आना जाना जिसका रहता है। इसे हॉट मनी भी कहते हैं, क्योंकि ये पैसा जल्दी आता है और जल्दी चला भी जाता है। सरमायाकार ने आज शेयर खरीदा, कल मुनाफा मिला तो पैसा निकाल के चला गया। तो दो तरह के जो है वो इन्वेस्टमेंट होते हैं, एक लॉन्ग टर्म और एक शॉर्ट टर्म। अब मसला यह है कि पिछले कुछ सालों से गैर मुल्की सरकार सरमायाकार भारत से पैसा निकाल रहे हैं। ये 2016 से है, समझिए। जब बाहर का सरमायाकार भारत में पैसा लगाता है तो शेयर मार्केट को सहारा मिलता है, रुपया को ताकत मिलती है
اور امپورٹ یعنی باہر سے خریدی جانے والی چیزیں نسبتاً سستی پڑتی ہیں۔ لیکن جب یہی سرمایہ کار پیسہ نکالنا شروع کر دے تو الٹا اثر ہوتا ہے، شیئر مارکیٹ پر دباؤ آتا ہے، ڈالر مہنگا ہوتا ہے، روپیہ کمزور ہوتا ہے، اور تیل، گیس، ٹرانسپورٹ، خوراک، سب چیزوں پر مہنگائی کا اثر پڑتا ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ غیر ملکی سرمایہ کار پیسہ کیوں نکال رہے ہیں؟ یہ ایک اصل سوال ہے۔ تو مطلب ان شارٹ آپ سمجھ گئے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے ہمارے یہاں، چاہے وہ ایف ڈی آئی ہو یا ایف پی آئی ہو، ان دونوں کی کمی ہے، بلکہ کمی کیا ہے، نگیٹو ہے۔ وہ آ کم رہے ہیں، بلکہ جو آئے ہوئے تھے وہ بھی نکال رہے ہیں، یعنی جو منموہن سنگھ کے دور میں آئے تھے وہ بھی نکال کر کے جا رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں؟ تو یہ دیکھیں، سوال یہ ہے کہ غیر ملکی سرمایہ کار پیسہ کیوں نکال رہے ہیں؟ پہلی وجہ یہ ہے مضبوط ڈالر، یعنی ڈالر مضبوط ہے، یہاں جو ہے انویسٹ کیا ہوا پیسے میں، تو اس کو جو گھاٹا پہ گھاٹا ہو رہا ہے، تو اس لحاظ سے ڈالر مضبوط ہو رہا ہے، تو ڈالر کہہ رہا ہے کہ ہم جہاں پہ ہیں وہاں پہ انویسٹ کرو۔ اب ڈالر کہاں پہ، امریکہ میں ہے، تو امریکہ میں چلو انویسٹ کرو۔ تو پہلی وجہ ہے مضبوط ڈالر۔ جب ڈالر طاقتور ہوتا ہے تو سرمایہ کار سوچتا ہے کہ امریکہ میں پیسہ لگانا زیادہ محفوظ ہے۔ دوسری وجہ امریکہ کی شرح سود ہے۔ اگر امریکہ میں ہی اچھا منافع مل رہا تو سرمایہ کار خطرہ لے کر بھارت یا دوسرے ملکوں میں کیوں آئے گا؟ یعنی وہاں بینک میں پیسہ آپ ڈال دیجئے، ڈالر ڈال دیجئے، اور اس کو 4% 5% خود ہی مل جا رہا، تو وہ پھر کہہ رہا کہ یہاں سے نکالو، وہیں لگا دیتے ہیں۔ تیسری وجہ عالمی بے یقینی ہے۔ مشرق وسطیٰ میں جنگ ہے، ایران اسرائیل کشیدگی ہے، تیل کے راستوں پہ خطرہ ہے، یہ سب چیزیں سرمایہ کار کو ڈرا دیتی ہیں۔ سرمایہ کار ہمیشہ محفوظ جگہ دیکھتا ہے، اور دنیا میں محفوظ جگہ لوگوں کے دماغ میں بیٹھ گیا ہے کہ وہ امریکہ ہی ہے، لہذا زیادہ پینک ہو کہیں دنیا میں، چلو امریکہ، وہاں سیف ہے۔ تو یہ لیکن تین میں سے جو ہے یہ تھرڈ نمبر پہ آتا ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ پہلے نمبر پر ڈالر نیچرل مضبوط ہو رہا ہے تو وہ خود ہی سرمایہ کار کو اپنے طرف کھینچ رہا ہے۔ نمبر دو، امریکہ میں جو ہے وہاں پہ جو ہے سود کی شرح میں کمی نہیں آ رہی ہے، تو لوگ سمجھتے کہ وہاں ڈائریکٹ جو ہے بینک ہی میں پیسہ ڈال دو اور وہاں سے پیسہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ اور تیسری وجہ یہ بے یقینی ہے، خطرے کی گھنٹی ہے، تو آدمی سیفٹی کی طرف بھاگتا ہے۔ لیکن دوستو یہاں ایک اہم بات ہے، ہر مسئلہ سے جنگ پر ڈال دینا درست نہیں۔ اگر سرمایہ کار جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی پیسہ نکال رہے تھے تو پھر اندرونی پالیسیوں پہ بھی سوال اٹھتا ہے۔ ٹیکس پالیسی، کیپٹل گین ٹیکس، کاروباری ماحول، روپے کی کمزوری اور سرمایہ کاروں کا اعتماد، یہ سب چیزیں بھی اہم ہیں۔ تو یہ آپ سمجھ لیجیے کہ جنگ تو ابھی شروع ہوئی نا، یہ سب فیکٹرز۔ ایک اور بات سمجھیے، بھارت کی مارکیٹ کو اس وقت بڑی حد تک گھریلو سرمایہ کار سنبھال رہے ہیں، یعنی ہمارے جیسے عام لوگ، میوچول فنڈ، ایس آئی پی، بینک اور گھریلو ادارے مارکیٹ میں پیسہ لگا رہے ہیں۔ اگر یہ سہارے بھی کمزور پڑ گیا تو بازار پر اور دباؤ آ سکتا ہے۔ تو یہ آپ سمجھیے کہ اندر سے کھوکھلا ہوتا چلا جا رہا تھا 2016 سے ہی، لیکن اس کا کمپنسیٹ کیا کون کر دے رہا تھا؟ یہاں کے جو ہے ڈومیسٹک والے۔ اب جیسے ہم لوگ جو ہے انشورنس میں پیسہ کوئی جمع کرتا ہے یا پھر جو ہے پینشن وغیرہ میں جمع کرتا ہے، اب پینشن والے نے، انشورنس والے نے انڈین مارکیٹ میں جو خرچ انویسٹ کر دیا تو اس سے جو ہے مارکیٹ میں پیسے کی کمی نہیں پڑی، لیکن یہ کب تک چلے گا؟ تو وہ جو ہے لاوا پھٹنے والا ہے، یہ سمجھ جائیے۔ اس کا عام آدمی سے کیا تعلق ہے؟ بہت سیدھا تعلق ہے۔ جب روپیہ کمزور ہوتا ہے تو تیل مہنگا پڑتا ہے، تیل مہنگا ہوتا ہے تو ٹرانسپورٹ مہنگی ہوتی ہے، ٹرانسپورٹ مہنگی ہوتی ہے تو سبزی، اناج، دودھ، دوائی، کپڑا، ہر چیز مہنگی ہوتی ہے۔ یعنی عالمی سرمایہ کاری کی خبر صرف بڑے لوگوں کی خبر نہیں ہے، یہ سیدھا عام آدمی کی جیب کی خبر ہے۔ اسی لیے معیشت کو سمجھنا ضروری ہے۔ صرف نعرے، سیاست، جذبات سے ملک نہیں چلتا، ملک چلتا ہے روزگار سے، سرمایہ کاری سے، مضبوط روپے سے، سستی ضروریات سے اور عوام کے اعتماد سے۔ آخر میں بات یہ ہے کہ بھارت ایک بڑی معیشت ہے، اس کی صلاحیت بہت زیادہ ہے، لیکن اگر غیر ملکی سرمایہ کار مسلسل پیسہ نکال رہے ہیں، روپیہ کمزور ہو رہا ہے اور مہنگائی بڑھ رہی ہے،
تو حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا ہوگا، سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کرنا ہوگا، ٹیکس پالیسی کو واضح کرنا ہوگا، ایکسپورٹ بڑھانی ہوگی اور عام آدمی کی جیب کو بچانا ہوگا۔ دوستو، معیشت کی اصل کہانی یہی ہے، جب ڈالر باہر جاتا ہے روپیہ کمزور ہوتا ہے اور مہنگائی عام آدمی کے گھر تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے معیشت پر بات کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ بحث صرف بازار کی نہیں، ہر گھر کے بجٹ کی بحث ہے۔ جزاک اللہ۔